تو وزیر اعلی نہ آتا خیبر پختونخوا کی اسمبلی کو نہ توڑا جا سکتا. آج جو ملک کو بحران ہے نتیجے کے لحاظ سے آپ دیکھیں کہ فیصلہ پہلے دن سے انجینئر تھا یا نہیں تھا. کیا سیاست کر رہے ہیں آپ لوگ؟ عمر صاحب اندیال صاحب ہم آپ کو جانتے ہیں, ہم آپ کا احترام بھی کرتے ہیں, لیکن آپ اور آپ کے رفقاء جن معزز کرسیوں پہ بیٹھے ہیں ان معزز کرسیوں پر بیٹھ کر نہ تمہیں پارلیمنٹ کی تذلیل کی اجازت دی جا سکتی ہے, نہ تمہیں عوام کی تذلیل کی اجازت دی جا سکتی ہے, نہ تمہیں کسی سیاستدان کی تذلیل کی اجازت دی جا سکتی ہے. اگر آپ ہماری تذلیل کریں گے تو پھر تمہارے ہتھوڑے سے ہمارا ہتھوڑا بہت مضبوط ثابت ہوگا. ہتھوڑا گردی نامنظور, کسی طرح ہم اس کو تسلیم نہیں کر سکتے. اور میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں تمام ادارے اپنے دائرے اختیار میں رہتے ہوئے اپنے فرائض سر انجام دیں. پاکستان کا انتظامیہ وہ پارلیمنٹ کے ہاتھ میں ہے, وہ وزیر اعظم کے ہاتھ میں ہے. آپ نے اگر سیاست کرنی ہے اس بلڈنگ سے باہر آؤ اور اس میدان میں تم بھی کھڑے ہو جاؤ, ہم بھی کھڑے ہوتے ہیں, پتہ چل جائے گا اس بازار میں تمہاری قیمت کیا ہے. عوام کا رد عمل ہے. تم نے چند بدماشوں کے جتھوں کو سیاست کہہ دیا ہے. آئے نہ ہمت کرے کوئی جتھا, آئے نہ کہ ہمت کرے یہاں پر کسی پہ حملہ کرنے کا. ہم آج کہنا چاہتے ہیں کدھر ہے وہ جتھا, کدھر ہے تحریک انصاف کا وہ مجاہد, کدھر ہے تحریک انصاف کا وہ دہشت گرد. میں دیکھ رہا ہوں میرے بائیں طرف بہت بڑی پولیس کی تعداد موجود ہے, بہت بڑی یہاں پر رینجر موجود ہیں, اس بلڈنگ کو تحفظ دے رہے ہیں. ہمارے سے ان کو خطرہ ہے کہیں ہم حملہ نہ کر دیں. میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں ساری پولیس ہٹ جائے, سارے رینجر ہٹ جائیں, ہم اس بلڈنگ کی حفاظت کریں گے. کسی کو کوئی مائک الال اس بلڈنگ کی طرف تیری آنکھ سے بھی نہیں دے سکے گا, لیکن اس عمارت کے تقدس اور اس عمارت کے عزت و وقار پر سودا نہیں کیا جا سکتا. اور ایک جج بھی اس عمارت کی تقدیس کو پامال کرتا ہے تو ہمارا نوجوان اس عمارت کی تقدیس کے لیے میدان میں نکلے گا. میرے محترم دوستو, آج اختلاف ہم نے بھی کیا ہے. جب ہم نے مشاہدہ کیا, ایسا مشاہدہ جس طرح نصف النہار میں چمکتے سورج کا کیا جاتا ہے, یا جس طرح اس وقت رات کے اندھیرے میں اندھیرے کا مشاہدہ کیا جاتا ہے, ہم نے اس وقت رات کے اندھیرے میں اندھیرے کا مشاہدہ کیا جاتا ہے, ہم نے اس طرح مشاہدہ کیا کہ 2018 کے الیکشن میں دھاندلی ہوئی, ننگی دھاندلی ہوئی. ہم میدان میں نکلے پھر ہم نے یہ دیکھا کہ جرنیل ناراض ہوتا ہے, نہ خفا ہوتا ہے, راضی ہوتا ہے. اور ہم نے جج صاحبان, سپریم کورٹ کے جج صاحبان
اسی جگہ پر احتجاج کیا تھا، اسی جگہ پہ ہم نے کہا تھا کہ دھاندلی ہوئی ہے، پارلیمنٹ غلط منتخب ہوئی ہے۔ اس وقت تو آپ کو سو موٹو کرنے کا کوئی احساس نہیں ہوا۔ شیم شیم شیم۔ کیوں بے چین ہے؟ شیم۔ جب ہم نے اسلام آباد میں 15 لاکھ لوگوں کا اجتماع کر کے تاریخ کا ایک زبردست مظاہرہ کیا اور 15 دن تک مظاہرہ جاری رہا، آپ کے جسم پر تو جوں تک بھی نہیں رہیں گی کہ ہم کوئی سو موٹو لے لیں گے۔ جہاں اتنے غدر کا تمہیں احساس نہیں ہوا، آج جب پارلیمنٹ نے خود اور خود ان کے لوگوں نے ان سے ہاتھ اٹھا لیے، جب ان کے نکے کے اپنے ابا نے اس سے ہاتھ اٹھا لیا، اب آپ اس کے ابا نکے کے اپنے ابا نے اس سے ہاتھ اٹھا لیا، اب آپ اس کے ابا بننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ناجائز بچے کا ناجائز ابا تسلیم نہیں۔ ہم نے ہماری تاریخ پڑھ لیں، 200 سال کی تاریخ پڑھ لیں، 300 سال کی برصغیر کی تاریخ پڑھ لیں، ہم نے ہمیشہ غلامی کی۔ سربراہ پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان